عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري ومسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رمضان کا روزہ ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھے گا اللہ رب العزت اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے. اسی طریقے سے جو شخص رمضان کی رات میں قیام اللیل کرے گا, نوافل ادا کرے گا, قرآن کریم کی تلاوت کرے گا, اللہ رب العزت اس کے بھی تمام سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیں گے. اسی طرح جو شخص لیلۃ القدر کی رات میں قیام اللیل کرے گا کہ نوافل پڑھے گا اور قرآن کی تلاوت کرے گا تو اللہ رب العزت اس کے بھی تمام سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیں گے. سبحان اللہ العظیم, کتنی پیاری ایک حدیث ہے جو ہم گناہگاروں کے لیے بہت بڑا ایک اعلان ہے, خوشخبری ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ ایمان اور احتساب کے ساتھ جو شخص روزے رکھے, ایمان اور احتساب کے ساتھ جو شخص رات میں جاگ کر عبادت کرے, ایمان اور احتساب کے ساتھ جو شخص لیلۃ القدر کی رات عبادت کرے گا اللہ رب العزت اس کے لیے تمام سابقہ گناہوں کو معاف فرما دیں گے, نامہ اعمال صاف ہو جائے گا. ایمان اور احتساب کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں چیزوں کو ایمان اور احتساب کے ساتھ جوڑ دیا. آسان الفاظ میں یوں سمجھیں کہ ہم جو بھی عمل کریں اللہ کی رضا کے لیے, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے اور ان کا کہنا ماننے کی نیت سے کریں. کسی اور چیز کی ہمارے ذہنوں میں نیت نہ ہو کہ شہرت ملے گی, لوگ حاجی صاحب کہیں گے, اور کچھ واہ واہ ہوگی, بلکہ صرف اور صرف یہ نیت ہو کہ اللہ اور اس کے رسول راضی ہو جائیں اور ان کے بتائے ہوئے جو وعدے ہیں ان کی امید کی میں نیت رکھ کر جو بھی عمل کروں گا تو ایمان اور احتساب کے ساتھ میں نے وہ عمل کیا, اللہ رب العزت اس کے اوپر یہ انشاءاللہ العزیز مجھے جو خوشخبریاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی وہ عطا فرمائیں گے. تو گویا کہ اعمال کی کسوٹی اس ایمان اور احتساب کو بنا دیا کہ اگر اس کے ساتھ یہ اعمال ہیں, رمضان کا روزہ رکھنا, راتوں کو جاگ کر قیام کرنا, تلاوت کرنا, نوافل پڑھنا اور لیلۃ القدر کی رات عبادت کرنا, تو اللہ رب العزت کے یہاں اتنا عظیم الشان انعام ہے کہ رات پوری پورے سابقہ زندگی کے گناہ اللہ رب العزت معاف فرما دیتے ہیں. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب کو اس ایمان اور احتساب کے ساتھ تمام اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ.